अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम पढ़ेंगे 4th क्लास की उर्दू का सेकंड चैप्टर नात। सबसे पहले तलफ़्फ़ुज़ सीखेंगे। असरार, दस्तगीरी, उम्मत, आदमियत। नात ऐसी नज़म को कहा जाता है जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ को बयान किया गया हो। अब हम सवाल जवाब करेंगे। अल्लाह ताला ने लोगों की हदायत के लिए किसको भेजा। जवाब होगा अल्लाह ताला ने लोगों की हदायत के लिए अनबिया कराम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में भेजा, जिनकी तादाद कमोबेश 1,24,000 है। सवाल है, प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कोई से दो औसाफ बताएं। हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा सच बोलते थे, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक कहा जाता था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा लोगों की अमानतों की हिफाजत करते थे, इसलिए सब लोग आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमीन यानी अमानतदार कहकर पुकारते थे। नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया है। नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अखलाक के आला दर्जे पर फाइज हैं। नबी करीम ख़ातमुन नबीयीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दरूद भेजे, अल्लाह ताला उस पर 10 नेमतें नाजिल फरमाएगा। मुश्किल अल्फाज और उनके मानी। अल्फाज मानी: बेकस, बेयारो मददगार, दस्तगीरी, हाथ थामना, मदद करना, बज़्म, मजलिस या महफिल, असरार, राज, भेद, फर्श खाक, मट्टी का फर्श, मुराद ज़मीन होगा, दुख उठाना, तकलीफ़ उठाना, फ़ख्र आदमियत, इंसानियत का फ़ख्र, सहरी होना, जी भरना, उम्मत, कौम, पीछे आने वाली जमात, आदमियत, इंसानियत, बिछोना, बिस्तर, जाड़े सर्दी का मौसम। मरकज़ी ख़्याल करेंगे। हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सारी दुनिया को मोहब्बत के राज समझाए। हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलामती हो कि आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत की बख्शिश के लिए रातों को उठ उठ कर दुआएं की। आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलामती हो कि आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िक्र से कभी भी दिल नहीं भरता। खुलासा करते हैं बच्चों, इन पर सलामती हो कि जिन्होंने हमेशा बेयारो मददगार लोगों की मदद की, अमीर होकर भी दरवेशों जैसी ज़िंदगी बसर की, जिन्होंने मोहब्बत के राज समझाए, जिनके घर में सोना चांदी नहीं था, जो सच बोलते थे, जो खुद भूखा रहकर दूसरों को खिलाते थे, जो अपनी उम्मत की बख्शिश के लिए रातों को रोते रहते थे, जो पूरी दुनिया के लिए रहमत ही रहमत थे। उन पर सलामती हो कि उनकी महफिल में आने वालों की किस्मत कभी नहीं सोती थी, उनका जिक्र करने से कभी तबीयत नहीं भरती है। अशार की तशरीह। शेर नंबर 1 हल लुगत है सलाम सलामती, बेकसों बेयारो मददगार, दस्तगीरी मदद। तशरीह होगी हज़रत मोहम्मद ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलामती हो कि उन्होंने हमेशा बेयारो मददगार लोगों की मदद की, उनका हाथ थामा। वो सारी दुनिया से ज़्यादा अमीर थे, मगर उन्होंने अपने लिए दरवेशी और फ़कीरी को पसंद किया। उन पर सलामती हो। शेर नंबर 2 करेंगे। सलाम उस पर के असरार मोहब्बत जिसने समझाए, सलाम उस पर के जिसने ज़ख्म खाकर फूल बरसाए। हले लुगत है असरार मोहब्बत यानी मोहब्बत करने के राज, ज़ख्म खाना, चोट खाना, फूल बरसाना, अच्छा सलूक करना। तशरीह आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलामती हो कि आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को मोहब्बत करने के असूल समझाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अगर कोई आपके साथ अच्छा सलूक ना भी करे तो बदले में आपको उसके साथ अच्छा सलूक ही करना चाहिए। शेर नंबर 3 होगा। सलाम उस पर के जिसके घर में चांदी थी न सोना था, सलाम उस पर के टूटा बोरिया जिसका बिछोना था। हले लुगत चांदी सोना दुनिया का माल, बिछोना बिस्तर। तशरीह होगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर सलामती हो कि आप ख़ातमुन नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में दुनिया का कोई माल नहीं था जो दूसरों को अमीर बनाता है, बल्कि एक टूटा हुआ बिस्तर था जिसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने के लिए अपने नीचे बिछा लेते थे और इसमें भी राहत और आराम महसूस करते थे। शेर नंबर 4 होगा। सलाम उस पर के
جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا، سلام اس پر جو بھوکا رہ کر اوروں کو کھلاتا تھا۔ حل لغت: سچائی، سچ بولنا، درست بات کہنا، دکھ اٹھانا، تکلیف اٹھانا۔ تشریح: آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلامتی ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچ بولنے کی خاطر تکلیف بھی اٹھاتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلامتی ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود تو بھوکا رہتے تھے لیکن دوسروں کا پیٹ بھرتے تھے، انہیں کھانا کھلاتے تھے۔ شعر نمبر 5 ہوگا: سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتا تھا، سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑوں میں سوتا تھا۔ حل لغت: امت، قوم، فرش خاک: مٹی کا فرش، مراد زمین، جاڑوں یعنی سردی کے موسم میں۔ تشریح ہوگی: آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم پر سلامتی ہو کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم اپنی امت کی بخشش مانگنے کے لیے راتوں کو اٹھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے کہ اے اللہ میری امت کو بخش دے۔ سردی کا موسم ہوتا اور آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم مٹی کے فرش پر ہی راتوں کو سو جاتے تھے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ خیال اپنی امت کا تھا جس کی بخشش کے لیے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم رو رو کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے تھے۔ شعر نمبر 6: سلام اس پر جو دنیا کے لیے رحمت ہی رحمت ہے، سلام اس پر کہ جس کی ذات فخر آدمیت ہے۔ حل لغت: رحمت یعنی رحم والی، فخر آدمیت انسانیت کا فخر۔ تشریح ہوگی: آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم پر رحمت ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری دنیا کے لیے رحمت ہی رحمت ہیں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات ایسی ہے کہ ساری دنیا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر فخر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم کو ساری دنیا کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ شعر نمبر 7: درود اس پر کہ جس کی بزم میں قسمت نہیں سوتی، درود اس پر کہ جس کے ذکر سے سیری نہیں ہوتی۔ حل لغت ہوگی: بزم، محفل یا مجلس، سحری ہونا، دل نہ بھرنا۔ تشریح ہوگی: آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم پر درود و سلام ہو کہ جو شخص آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم کی محفل میں آ گیا، اس کی قسمت بیدار ہو گئی، اس کو دنیا جہاں کی نعمتیں میسر آ گئیں، اس کی آخرت بھی سنور گئی۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام ہو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر کرنے سے کبھی طبیعت نہیں بھرتی ہے۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم محفل میں بھی ذکر ہو، بس دل یہی چاہتا ہے کہ یہ ذکر کبھی بھی ختم نہ ہو۔ آپ خاتم النبیین نے کس کی خاطر دکھ اٹھائے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ سچائی کی خاطر دکھ اٹھائے۔ بے کسوں کی دستگیری سے کیا مراد ہے؟ بے کسوں کی دستگیری سے مراد ہے کہ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ بے یار و مددگار لوگوں کی مدد کی۔ نعت کے مطابق مناسب لفظ لگا کر مصرعے مکمل کریں۔ سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی، سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے، سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا، سلام اس پر کہ جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا، سلام اس پر جو فرش خاک پر جاڑے میں سوتا تھا۔ سوالوں کے جواب لکھیں۔ بادشاہی میں فقیری سے کیا مراد ہے؟ بادشاہی میں فقیری سے مراد یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ساری دنیا کے بادشاہ ہیں لیکن اس کے باوجود آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وصحبہ وسلم نے فقر کی زندگی گزارنے کو ترجیح دیا۔ فخر آدمیت کا کیا مطلب ہے؟ فخر آدمیت کا مطلب یہ ہے کہ ساری دنیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر فخر کرتی ہے۔ اس نعت میں شامل آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 4 خوبیاں بتائیں۔ آپ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ بے کسوں کی دستگیری کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم زخم کھا کر پھول برسائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سچائی کی خاطر دکھ اٹھائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری دنیا کے لیے رحمت ہی رحمت ہیں۔ آپ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا عملی اظہار کس طرح کر سکتے ہیں؟ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر عمل کر کے اپنی محبت کا عملی اظہار کر سکتے ہیں۔ ہمارے لیے حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت بہترین نمونہ ہے۔ اس موضوع پر آپس میں بات چیت کریں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری نبی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ کے احکامات کو عملی طور پر ہمارے سامنے پیش کیا۔ یہی وجہ ہے کہ انسان کبھی کسی بھی حیثیت سے اس دنیا میں رہتا ہو، اس کی زندگی حضرت محمد خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کی ذات میں نمونہ موجود ہے۔ اگر کوئی یتیم ہے تو وہ دیکھے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیدا ہوتے یتیم ہوئے۔ اگر کوئی معلم ہے تو وہ صفا کی درسگاہ کے معلم کو دیکھ لے۔ اگر کوئی قیدی ہے تو وہ شعبہ ابی طالب میں محصور نبی کو دیکھ لے۔ اگر کوئی دنیا کو فتح کر چکا ہے تو وہ فاتح مکہ کا نظارہ کرے۔ غرض کوئی انسان کیسا بھی ہے، اس کے لیے ہدایت اور رہنمائی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات میں موجود ہے۔ اب ہم اگلا سوال کریں گے، سوال نمبر 5۔
بعض الفاظ وہ لفظوں کا دو لفظوں کا مجموعہ ہوتے ہیں، ایسے الفاظ کو مرکب الفاظ کہا جاتا ہے، جیسے ہنسی مذاق۔ نیچے دیے ہوئے لفظوں کو مثال کے مطابق صحیح لفظ سے ملائیں: خون پسینہ، سچ مچ، کیڑے مکوڑے، شور شرابہ، کالا کلوٹا، کھیتی باڑی۔ مناسب حروف جار لگا کر جملے مکمل کریں۔ قلم سے لکھو۔ نمبر 2، اپنی پڑھائی پر توجہ دو۔ باغ میں رنگ برنگ کی تتلیاں اڑ رہی تھیں۔ نمبر 4، میں نے صبح سے شام تک کام کیا۔ جی اسٹوڈنٹس، امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ کائنڈلی سبسکرائب کرنا، لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ شکریہ۔